آج آپ نے ہاتھ اٹھایا اگر وقت آ پڑا میرے مصطفیٰ کی عزت پر بھیلواڑا کا ہر سنی نوجوان جس نے اپنے ماں کے سینے سے صرف دودھ نہیں عشق رسول پیا ہے جب ایسا وقت آئے گا ہاتھ نہیں پیر نہیں پیر نہیں میرے مصطفیٰ کے نالین کے نقش پر اپنی گردن فدا کریں گے انشاءاللہ ان کے ایمان کی کمزوری ہے جو ہمارے جوانوں کو بزدل بنانے میں لگے ہوئے ہیں جو ہمارے جوانوں کو بزدل بنا رہے ہیں نہیں نہیں بولنا نہیں بولنا نہیں نام آ جائے گا تمہیں بند کر دیا جائے گا تمہارے نام کے ساتھ ایف آئی آر درج کرا دی جائے گی میں کہتا ہوں لعنت ہے ایسی زندگی پر جو حضور کی عزت اور ناموس پہ پہرا نہ دے سکے اللہ کے شیر حضرت علی نے نعرہ تکبیر اس وقت اتنی زور سے بلند کیا کہ جنگ کا میدان گونج اٹھا اس دن سے یہ نعرہ مسلمانوں کی فتح کے آغاز کی صدا بن گیا نعرہ حیدری جب لگاتے ہیں نا تو ہمتیں بڑھ جاتی ہیں ہمتیں بڑھ جاتی ہیں جب نام علی آتا ہے